یوم عباس ہے تو انہی کے حوالے سے ایک مطلب چند شعر کہ رکا اشارے پہ لشکر دکھائی دیتا ہے، رکا اشارے پہ لشکر دکھائی دیتا ہے اور جری کا اونچا ہوا سر دکھائی دیتا ہے، اور چلے ہیں حضرت عباس لے کے مشک و علم، چلے ہیں حضرت عباس لے کے مشک و علم، یزیدیوں کو یہ لشکر دکھائی دیتا ہے، چلے ہیں حضرت عباس لے کے مشک و علم، یزیدیوں کو یہ لشکر دکھائی دیتا ہے، اور یہ کس کے آنے سے فوجوں میں مچ گئی ہلچل، یہ کس کے آنے سے فوجوں میں مچ گئی ہلچل، کیوں بھاگتا ہوا لشکر دکھائی دیتا ہے، اور نصیریوں کے خدا نے جو مانگا تھا بیٹا، نصیریوں کے خدا نے جو مانگا تھا بیٹا، وفاؤں کا وہ پیمبر دکھائی دیتا ہے، اور وقار بھائی کے جو دل پسیجے نا آقا حسین کے غم میں، جو دل پسیجے نا آقا حسین کے غم میں، ہمیں وہ دل نہیں پتھر دکھائی دیتا ہے، جو دل پسیجے نا آقا حسین کے غم میں، ہمیں وہ دل نہیں پتھر دکھائی دیتا ہے، اور فرشتے بیٹھے ہیں فرش عزا پہ ساتھ میرے، فرشتے بیٹھے ہیں فرش عزا پہ ساتھ میرے، یہ معجزہ مجھے اکثر دکھائی دیتا ہے، فرشتے بیٹھے ہیں فرش عزا پہ ساتھ میرے، یہ معجزہ مجھے اکثر دکھائی دیتا ہے، اور جہاں کے لوگوں کو اللہ نے رشت سے رکھا ہے دور، جہاں کے لوگوں کو اللہ نے رشت سے رکھا ہے دور، وہ سیدہ کا فقط گھر دکھائی دیتا ہے، اور شہادتوں کو کچھ ایسے سجایا سرور نے، شہادتوں کو کچھ ایسے سجایا سرور نے، ہر ایک سے بڑھ کر دکھائی دیتا ہے، اور وہ نم رومال جسے زہرا ساتھ لاتی ہے، وہ نم رومال جسے زہرا ساتھ لاتی ہیں، وہ آنسوؤں کا سمندر دکھائی دیتا ہے، اور شفق نہیں ہے یہ آقا پہ اشک باری ہے، شفق نہیں ہے یہ آقا پہ اشک باری ہے، لہو برستا جو منظر دکھائی دیتا ہے، اور یہ تصور، یہ ہے تصور صغرا یا ہے شدید طلب، یہ ہے تصور صغرا یا ہے شدید طلب، بہن کو ہر طرف اکبر دکھائی دیتا ہے، اور بس مقتا حاضر کر رہا ہوں کہ ہو کربلا کی زیارت دوبارہ محسن کو، ہو کربلا کی زیارت دوبارہ محسن کو، دعاؤں کا یہی محور دکھائی دیتا ہے۔